نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آیت الکرسی کیا ہے؟ قرآن پاک کی سب سے بڑی آیت. دراصل اللہ تعالیٰ کا تعارف. پیچھے محبت کی بات ہوئی. محبت اسی چیز سے ہوتی ہے جس کو انسان اپنے سے بڑا سمجھتا ہے, جس کی صفات پر حیرت زدہ ہوتا ہے, جو چیز اس کو پسند آ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ سے بھی انسان کو محبت اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک اللہ تعالیٰ کا صحیح تعارف نہ ہو, اور اس کے تعارف میں یہ آیت ایک بہت اہم کردار ادا کرتی ہے. ہم میں سے بہت سے لوگ آیت الکرسی پڑھتے تو ہیں لیکن بغیر سمجھے, بغیر جانے کہ یہ آیت بتاتی کیا ہے. ہے تو یہ ایک آیت لیکن اس کی فضیلت کے بارے میں بہت سی احادیث وارد ہوئی ہیں. ترمذی کی ایک روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر چیز کا کوہان اور بلندی ہے, یعنی ہر چیز کی بلندی ہوتی ہے, اور قرآن حکیم کی بلندی سورۃ البقرہ ہے, اور اس میں آیت الکرسی تمام آیتوں کی سردار ہے. یعنی ہر چیز کی ایک بلندی ہوتی ہے. قرآن کی بلندی کس میں ہے؟ سورۃ البقرہ میں, اور سورۃ البقرہ میں ایک آیت ہے جو تمام آیتوں کی سردار ہے, اور وہ کون سی آیت ہے؟ آیت الکرسی. حضرت ابی ابن کعب سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے ابو المنذر, اللہ کی کتاب میں تمہارے پاس سب سے افضل آیت کون سی ہے؟ عرض کیا, اللہ اور اس کا رسول خوب جانتا ہے. آپ نے فرمایا, اے ابو المنذر, اللہ کی کتاب کی آیات میں کون سی آیت تمہارے پاس سب سے بڑی ہے؟ انہوں نے عرض کیا, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پر ہاتھ مارا اور فرمایا, ابو المنذر, تمہیں تمہارا علم مبارک ہو. یعنی واقعی یہ آیت سب سے بڑی آیت ہے. اس کے بارے میں آتا ہے, جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لے اسے جنت میں جانے سے کوئی چیز نہیں روکے گی سوائے موت کے. اسے ابن مردویہ نے روایت کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ بن عمران کی طرف وحی کی کہ ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لیا کرو. جو شخص یہ کرے گا میں اسے شکر گزار دل, ذکر کرنے والی زبان دوں گا. اس پر ہمیشگی صرف نبیوں سے ہوتی ہے, یا صدیقوں سے, یا اس بندے سے جس کا دل میں نے ایمان کے لیے آزما لیا ہو, یا اسے اپنی راہ میں شہید کرنا چاہتا ہوں. یعنی اس آیت کی پابندی ہر فرض نماز کے بعد اللہ کے خاص بندوں سے ہی ہوتی ہے. بس اپنے آپ کو چیک کر لیں کہ آپ ان میں شامل ہیں کہ نہیں. کیونکہ ہم نماز میں کچھ سوچتے رہتے ہیں, جو ہی سلام پھیرتے ہیں پھر بغیر کچھ سوچے سمجھے جو سوچ رہے ہوتے ہیں اس کو بیان کرنے لگتے ہیں, اور یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ وقت آیت الکرسی پڑھنے کا ہے. لیکن جب انسان کا دل اللہ کی طرف مائل ہو جاتا ہے تو پھر نہیں بھولتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جائے اس گھر سے شیطان نکل جاتا ہے. اس کے بارے میں ایک روایت ہے جو بخاری کی ہے, صحیح حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے صدقہ فطر کی حفاظت پر مقرر کیا. فطرانہ جمع ہو رہا تھا اور آپ نے اس کی حفاظت کے لیے ان کو ایک طرح سے چوکی داری دی. کوئی شخص آیا اور غلہ چوری کرنے لگا. میں نے اسے پکڑ لیا اور کہا, میں تجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں گا. وہ کہنے لگا, میں محتاج ہوں, عیالدار ہوں, سخت تکلیف میں ہوں. چنانچہ میں نے اسے چھوڑ دیا. جب صبح ہوئی تو آپ نے مجھ سے پوچھا, ابو ہریرہ, آج رات تمہارے قیدی نے کیا کہا تھا؟ میں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے محتاجی اور عیالداری کا شکوہ کیا تھا. مجھے رحم آیا تو میں نے اسے چھوڑ دیا. آپ نے فرمایا, دھیان رکھنا, وہ جھوٹا ہے, وہ پھر تمہارے پاس آئے گا. چنانچہ اگلی رات وہ پھر آیا اور غلہ اٹھانے لگا. میں نے اسے پکڑ لیا اور کہا, آج تو ضرور میں تمہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں گا. وہ کہنے لگا, مجھے چھوڑ دو, میں محتاج ہوں, عیالدار ہوں, آئندہ نہیں آؤں گا. مجھے پھر رحم آ گیا اور میں نے اسے چھوڑ دیا. صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا, ابو ہریرہ, تمہارے قیدی نے کیا کیا؟ میں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے سخت محتاجی اور عیالداری کا شکوہ کیا. مجھے رحم آ گیا تو میں نے اسے چھوڑ دیا. آپ نے فرمایا, دھیان رکھنا, وہ جھوٹا ہے, وہ پھر آئے گا. چنانچہ تیسری بار میں تاک میں رہا. وہ آیا اور غلہ سمیٹنے لگا. میں نے کہا, اب تو میں تمہیں ضرور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں گا.
اب یہ تیسری بار ہے، تو ہر بار یہی کہتا ہے کہ پھر نہ آؤں گا، مگر پھر آتا رہا۔ اس نے کہا مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں چند کلمے سکھاتا ہوں جو تمہیں فائدہ دیں گے۔ میں نے کہا وہ کیا ہیں؟ کہنے لگا جب تو سونے لگے تو آیت الکرسی پڑھ لیا کر، اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ تیرا نگہبان ہوگا اور صبح تک شیطان تیرے پاس نہ آئے گا۔ صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، تیرے قیدی نے آج رات کیا کیا؟ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری بات بتلا دی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے یہ بات سچی کہی حالانکہ وہ جھوٹا ہے۔ پھر آپ نے مجھ سے کہا، ابو ہریرہ جانتے ہو تین راتوں سے کون تمہارے پاس آتا رہا ہے؟ میں نے کہا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شیطان تھا جو انسانی شکل میں آ رہا تھا۔ اچھا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ اس بات کی شکایت کرتے ہیں کہ ان کے پیسے لاکر میں سے اور تالے میں سے چوری ہو جاتے ہیں، ایک ایسی جگہ سے ان کے پیسے چرائے جاتے ہیں کہ جس کی چابی ان کے سوا کسی اور کے پاس نہیں۔ یہ بھی احتمال ہو سکتا ہے کہ اسی قسم کا کوئی شیطان آ کر ایسی حرکت کرتا ہو۔ تو اس کا حل یہی ہے کہ انسان سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ کر چاروں طرف پھونک مارے تو پھر حفاظت ہو جاتی۔ آپ گھر سے نکلنے لگے یا ایسے اپنے لاکر کو لاک کرنے لگے تو آیت الکرسی پڑھ کر اس پر پھونک مار دے، تو اللہ تعالیٰ ایک چوکیدار مقرر کر دیں گے ایک فرشتے کو، پھر کوئی نہیں چرا سکے گا اس کو۔ تو بہرحال آیت الکرسی جو ہے یہ بہت ہی فضیلت والی آیت ہے۔ چلیے اب دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں ہے کیا۔ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ تعالیٰ اس کے سوا کوئی الہ نہیں۔ الہ کون ہوتا ہے؟ اس کا معنی عام طور پر معبود کیا جاتا ہے، لیکن بنیادی طور پر الہ کا معنی ہوتا ہے خالق، رازق، مالک، حاجت روا، مشکل کشا، عبادت کے لائق۔ ظاہر ہے جس نے پیدا کیا، جو روزی دیتا ہے، وہی مالک ہونے کا حقدار ہے۔ پھر جو ہماری حاجتیں پوری کرتا ہے، جو ہماری مشکلیں آسان کرتا ہے، وہی اس لائق ہے کہ ہم اس کی عبادت بھی کریں۔ تو اللہ لا الہ الا ہو، اللہ تعالیٰ وہی عبادت کے لائق ہے۔ الحی القیوم، زندہ ہے، قائم رہنے والا ہے، دوسروں کو قائم رکھنے والا ہے۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اس کو اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے۔ لہو ما فی السماوات وما فی الارض، اسی کے لیے ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اس کے پاس سفارش کر سکے مگر اسی کے اذن سے۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے۔ ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اور وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر جو وہ خود چاہے۔ پھر فرمایا وسع کرسیہ السماوات والارض، وسیع ہے اس کی کرسی آسمان و زمین پر۔ ولا یؤدہ حفظہما، اور نہیں تھکاتی اس کو ان دونوں کی حفاظت۔ وہو العلی العظیم، اور وہ بلند ہے بہت بڑا۔ یہ ہے اللہ تعالی کا تعارف۔ کیا؟ نمبر ایک، اس کے سوا کوئی الہ نہیں۔ نمبر دو، وہ زندہ ہے۔ نمبر تین، قائم رہنے والا ہے، قائم رکھنے والا ہے۔ نمبر چار، اس کو نیند اور اونگ نہیں آتی۔ نمبر پانچ، آسمان و زمین کا مالک وہی ہے۔ نمبر چھ، اس کے پاس کسی کی سفارش کام نہ کرے گی مگر اسی کی اجازت کے ساتھ، یعنی سارا اختیار قیامت کے دن اسی کے پاس ہوگا۔ نمبر سات، انسانوں کے سامنے اور انسانوں کے پیچھے، یعنی ان کا ماضی اور مستقبل سب کا علم وہ رکھتا ہے۔ نمبر آٹھ، اس کے علم میں سے کوئی کچھ نہیں لے سکتا مگر جتنا وہ چاہے، یعنی اللہ کے علم جیسا علم کسی اور کا نہیں۔ نمبر نو، اس کی حکومت، قدرت، عظمت، اقتدار یا علم آسمان و زمین پر محیط ہے، چھایا ہوا ہے۔ اور نمبر دس، ان دونوں کی حفاظت اس کے لیے کچھ مشکل کام نہیں۔ نمبر گیارہ، وہ بہت بلند، بہت عظیم ہے۔